ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ الہ الا اللہ۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پر پھر بھی جاری تھا لا الہ الا اللہ۔ اپنی بہن سے بولے عمر، یہ تو بتا کیا کرتی تھی، میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے چھپ کے پڑھتی تھی۔ اپنی بہن سے جب قرآن پڑھا سن کے گلا میں پاک خدا، دل بھی عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ۔ جو پیغمبر آتا تھا اپنی قوم سے کہتا تھا، گر دوزخ سے بچنا ہو رب کو راضی کرنا ہو۔ جو پڑھ لو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔ تیرے صدقے میں آکا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ۔ ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین۔